अस्सलामुअलैकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। 2 दिन नहीं किया और मेरा बाखुदा दिल नहीं करता व्यूज़ देखकर, और मेरे बहुत से शनासों का, दोस्तों का और बाअसर लोगों का ख्याल ये है कि मेरे व्यूज़ गिराए जाते हैं, रोके जाते हैं। और इसका मुझे यूँ भी यकीन है कि आप में से बहुत से लोग अक्सर ये कहते हैं कि हैरानी होती है कि इस प्रोग्राम को नहीं देखा जाता। तो 8 घंटे पढ़ना, रोज़ाना टीवी देखते रहना और फिर सोचते रहना, इट्स टू मच। मगर ये वीडियो बहुत ज़रूरी लगा, और फिर ठड़क भी कह लेना, सारी उम्र एक ही काम किए हो तो, कि मैं पेशन गोई करके, मुझे नहीं पता मैं दोबारा करूँगा कि नहीं करूँगा, मैं पेशन गोई करके जा रहा हूँ कि खेल शायद एंड की तरफ जा रहा है। बिल्कुल जो सिचुएशन है, जो हालात हैं और जो अब नज़र आ रहा है ग्राउंड पर, वो अब किसी के कंट्रोल में नहीं है, या बाय डिज़ाइन है कि सब ने मिल के तय किया हुआ है कि बस दी एंड। मैं इससे ज़्यादा खुल के नहीं बात करूँगा। मैं इस पर भी बात नहीं करूँगा कि इमरान खान ने, अलीमा खान ने आके कह दिया है कि जी पहले जुडिशल कमीशन बनेगा, ट्रुथ कमीशन जिसे कहते हैं, कि जनाब 9 मई के वाक़यात भी और नवंबर 26 के भी उनकी तहकीकात हो कि किसने क्या किया, और 4 महीने में इलेक्शन हो, नहीं तो सिविल नाफरमानी की तहरीक चलेगी। और पार्लियामेंट में मौलाना ने जो आज कहा है कि अगर पार्लियामेंट में मसला नहीं हल हुआ तो फिर मैदान में होगा। मैं इस बिल पर ज़रूर बात करूँगा कि सिचुएशन क्या है, और मैं साथ में आपको 2 वीडियो दिखाऊँगा, उससे आप अंदाज़ा लगाइएगा, और एक स्केच दिखाने की कोशिश करूँगा कि इस मुल्क की सिचुएशन क्या हो चुकी है, और सबको पता है, सबको मालूम है। मैं इस पर भी बात नहीं करूँगा कि डोनाल्ड ट्रंप का खौफ छा गया है और वो रिहा करना पड़ेगा, और कश्मीर में जो हो रहा है, कश्मीर में तो देखें, मेरी जितने लोगों से बात हुई ना, जो तनाई में बात करते कहते हैं वाह अब हमें आज़ादी चाहिए, बस और नहीं। तीसरे वज़ीर आज़म को भी भगा रहे हैं, 3 साल में तीसरा वज़ीर आज़म भी तहरीक अदम के थ्रू जाने वाला है। तो अनसर्टिनिटी है। अच्छा, आपको याद होगा, बार बार रिपीट करता हूँ कि काश इलेक्शन ना करवाते, एक ईमानदार कौमी हुकूमत बना लेते जो बेसिक स्ट्रक्चर को एड्रेस करती, जो करप्शन को एड्रेस करती, जो इदारे ख़त्म हो गए हैं उन्हें खड़ा करने की कोशिश करती। और फिर बाद में जमहूरियत, ये तो फ्रॉड जमहूरियत है ना, कि सारा इलेक्शन लूट लिया जाता है, आप ही पीछे हुक्मरानी करते हैं और फिर साफ कहते हैं कि जी हमारा तो कोई लेना देना नहीं है, हम तो ये पॉलिटिकल है, और मगर सब कुछ आपकी मर्जी से हो रहा होता है। और तश्त अज़बाम जिसे कहते हैं ना, पूरी दुनिया को मालूम है कि कौन खेल खेल रहा है, कि मुल्क के 50 से 60% रकबे पे टोटल डायरेक्ट आपका कंट्रोल है। मतलब वहाँ तो कोई दो राय नहीं है ना, और फिर बाकी पे भी आप किसी को हिलने जुलने भी नहीं देते। तो और ये लाइव स्टूज भी आप ही के हैं, अरबपति खरबपति, मिडिल क्लास तो इनमें से कोई है नहीं, जब चाहते हैं जिसकी चाहते हैं आप गर्दन दबा लेते हैं। देखिए, मैं डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से, वो एक ट्वीट है, रिचर्ड गैरन जो उनका नाम है, और ये ओपन गे हैं, और स्पेशल एनवाई उनको मुकर्रर किया है डोनाल्ड ट्रंप ने। और ये मिट रोमनी 2012 में इलेक्शन लड़े थे, रिपब्लिकन की तरफ से प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट थे ओबामा के मुकाबले में, तो उनके भी फॉरेन पॉलिसी स्पोक्स पर्सन थे। तो उन्होंने पहले एक ट्वीट किया था, रिचर्ड ने, रिक कहते हैं उनको बेसिकली, कि रिलीज इमरान खान। तो जब जियो ने भी खबर दी पिछले दिनों, जब उनकी नॉमिनेशन हुई शायद 2 दिन पहले, उनका कि हम जिन्स परस्त रिचर्ड को जो है स्पेशल एनवाई बना दिया गया है, साउथ एशिया का मेरे ख्याल में जी। तो उस पर उन्होंने कहा कि उन्होंने फिर उसकी कॉपी करके जियो की, जो जियो पर खबर थी उसका ट्वीट किया होगा जियो ने, तो उसकी कॉपी करके उन्होंने कहा आई विल से इट अगेन, रिलीज इमरान खान। बड़ा टोनिंग की कि तुम मेरे बारे में जो भी बात करो। तो सबको पता है कि वो ओपन गए हैं, और रिपब्लिकन के फिलॉसफिकल रिलीजियस थॉट से कंट्राडिक्शन है बहुत बड़ा, और कंट्राडिक्शन तो डोनाल्ड ट्रंप की कैबिनेट में और उनकी लाइव टीम में बहुत बड़े बड़े हैं, कि वाइट सुपरमेसी की बुनियाद पे वोट, और जंगों के खिलाफ, और जितनी भी चीज़ें हैं
इमिग्रेशन, तो 5 इंडियन नॉमिनेशन तो अब तक हो चुकी है ना, मेजर FBI से लेकर नेशनल इंटेलिजेंस तक। तो ये वाइट सुपरमेसी, ये तो वोट लेने का सारा कहानी था ना, ये इमिग्रेंट को ला रहे हैं, पर नॉन इमिग्रेंट रोके जाएंगे, जो तारकीन वतन है, जो अनडॉक्यूमेंटेड है, अब बच्चे पैदा होंगे जो अब तारकीन वो कहना चाहिए नॉन इमिग्रेंट के, वो सिटीज़न नहीं पैदा होंगे, उनको अब पासपोर्ट नहीं मिलेगा, पेरेंट्स जो हैं बहन भाई वो नहीं आ सकेंगे। बस जो आप प्रोफेशनल हैं आप जाइए, अपनी बीवी ले आइए, एट द मोस्ट हो सकता है कि पेरेंट्स को अलाउ कर दें, वीज़ा वगैरह दे दें, मगर इमिग्रेशन नहीं देंगे अब। और इस पर कहीं डेमोक्रेट भी अंदर से राजी से नजर आते हैं, जो मुझे बहरहाल वो एक लंबी कहानी है। ये बात ध्यान में रखें पहले कि अमेरिका और पाकिस्तान के हमेशा से आर्मी टू आर्मी कॉन्टैक्ट है, और दोनों को एक दूसरे की बड़ी शदीद ज़रूरत है। गो कि पाकिस्तान का अब मेजर जो इक्विपमेंट है, जो वेपन है, वो सारा चाइना बेस करता है, मोर देन 45%, जो मेरी नॉलेज में है। तो कम हुआ है, मगर ज़रूरत अभी भी है वार एंड टेरर के हवाले से। अच्छा, फिर इस पूरे खेल को मैं बहुत बार कह चुका हूँ, और पहली बार जब कहा था कि जब वो रिट्रीव हुआ था, मैं उसे फॉल नहीं कहता अमेरिकन की जो अफगानिस्तान काबुल से वापसी, मैं उसे स्ट्रेटेजिक रिट्रीव कहता हूँ हमेशा से। और पहले दिन जो मुझे कंटिन्यू देखते हुए पता है, मैंने कहा था कि इसकी कीमत पाकिस्तान को चुकानी है, कि वो जाने का वक्त नहीं था अमेरिका का। और फिर सेनेट से लेकर अमेरिकन कांग्रेस में और जितनी भी हेयरिंग्स हैं, और जो अफगानिस्तान सर्व करके आए नेटो के और अमेरिकन जनरल्स, बड़े ऑफिसर, उनके जो बयान आते हैं वो मैंने सब डायरेक्ट देखे हैं कि सारा मुद्दा पाकिस्तान पे। और फिर जो आज सज़ा का सामना करने वाले हैं, जनरल फैज़ हमीद, फतेह मुबीन के नारे, विक्ट्री के निशानात, और होटल में काबुल के चाय पीते हुए मौलवियों के साथ, वो सब अमेरिकन या यूरोपियन पाकिस्तानियों की तरह नहीं है, या इंडियंस की तरह नारे मारना। इंडियन को फ़ायदा होने जा रहा है यकीनन, कि वीज़े वगैरह जो बंद हो गए थे, लोग वापस गए थे, वो मोदी ने सपोर्ट किया। और इंडियन, आपको याद होगा इन्हीं प्रोग्राम में बताया कि मोर देन 80% इंडियन डोनाल्ड ट्रंप को सपोर्ट कर रहे हैं। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें मैं यकीन से जानता हूँ कि आर्मी टू आर्मी कॉन्टैक्ट की बेस पर अगर पाकिस्तान की आर्मी को कोई ज़रूरत हो तो अलग बात है कि कोई इमरान खान का रिलीज़ हो जाए। और जब ये तो सब कह रहे हैं ना कि जनरल फैज़ हमीद को अगर सज़ा होती है तो इमरान खान को क्यों नहीं हो सकती। वो तो ये दिखाएंगे कि हम अपने एक इंटेलिजेंस हेड को अगर सज़ा दे सकते हैं और उसे प्रोसिक्यूट कर सकते हैं, तो व्हाई नॉट इमरान खान, इज ए जस्ट ए सिंपल पॉलिटिशियन। और साथ में ये बात जहन में रखें कि शकीला, ये तो ख्वाजा आसिफ शायद बयान चुकी, या किसी ने कहा है ना कि अमेरिकन के कहने पे तो शकील अफरीदी को भी नहीं दिया ना, डोनाल्ड ट्रंप के दौर से भी पहले से ये शोर पड़ा हुआ है ना, मैंने नहीं दिया। या आफिया सिद्दीकी को खैर रिहाई नहीं कराना चाहते पाकिस्तान गवर्नमेंट या रियासत जो है। तो मैं नहीं समझता कि कोई ऐसा बड़ा दबाव आएगा। कहानियाँ सुनाने को पीटीआई के ट्रोलर कुछ भी सुना रहे हैं। अगर आर्मी टू आर्मी, और ये भी आपके ध्यान में होगा कि जनरल बाजवा की जो मुलाकात है डोनाल्ड ट्रंप से, 21 तोपों की सलामी दी गई थी जब वो खान साहब गए थे सऊदी अरब के जहाज में, जो उनसे वापसी में आधे रास्ते से भी कम अभी निकले थे, और छीन लिया गया था, वापस बुला लिया गया था कि ये जहाज खाली करो हमारा। इंसानी तारीख में हुक्मरानों की इससे बड़ी बेइज्जती तौहीन कभी नहीं हुई होगी, जिसे हमारे यहाँ बॉर्डर भी नहीं किया जाता। अच्छा, फिर ये सबको पता है सऊदी अरब, चाइना, यूएई इमरान खान को कोई पसंद नहीं करता। तो डोनाल्ड ट्रंप नेशनल इंटरेस्ट में काम करेंगे। मुझे देखें कोई जाति प्रकाश नहीं है, मैं तो एक तजिया निगार के तौर पे ही कह रहा हूँ कि मुझे नहीं लगता कि डोनाल्ड ट्रंप कोई बड़ा कुछ प्रेशर डालेंगे, या रिचर्ड गेरन जैसे लोग जो हैं वो कोई बहुत बड़ा, ठीक है वो कह रहे हैं, हो सकता है कोई बहुत बड़ा दबाव हो भी, कोई बड़ा ट्रम्प कार्ड हो भी, मगर ये ध्यान में रखें कि जब सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी ट्रायल की इजाज़त दे दी है तो सबको समझ आ गया है कि खान साहब का भी आर्मी ट्रायल तो होगा, और वो कितना तेज़ होगा, कितना जल्दी होगा, मैं उस पर बहस नहीं करना चाहता। मुझे तो ये पता है कि ग्राउंड पे जो सिचुएशन है, जो लड़ाई है, वो हर तरफ से बढ़ रही है।
कुरान में आपने देख लिया कि दोनों एक दूसरे को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं कि वफाक को सूबे को कह रहा है, सूबा वफाक को कह रहा है, और वहाँ अभी तक रास्ते बंद हैं, रियासत रास्ता नहीं खुलवा सकी। एयर एम्बुलेंस जा रही है अब ईदी की दवाएं लेकर, वहाँ 29 बच्चे मर चुके दवा न मिलने की वजह से। जो 150-200 लोग 250 लोग कोई मुख्तलिफ कहते हैं, मैं कोई कंफर्म बात नहीं कर सकता, कि वहाँ मर चुके हैं। और मतलब ये कि रियासत कहीं नहीं नजर आती ना, न शहरों में है जो पानी बेचते हों, जो पानी दे नहीं सकते, साफ पानी तो दूर दूर की बात है, जो गंदा पानी भी जो घर में आता है वो भी प्रॉपर नहीं दे पाते, जो गलियाँ सड़कें बनाने से साफ इनकार कर चुके हों और मीडिया पे खड़े हुए हों, झूठ पे झूठ बोलते हों, लोग रोज़ पकड़े जाते हों, रोज़ छूट जाते हों। अभी वो मुझे एक साथ दबाव डाल रहे थे कि यार वो FIA का वो सरगोदा डिवीजन का कोई डायरेक्टर जाली डिग्री पे मिला है, उस पर कोई बोले क्या बोलना भाई, हैं तो रोल होते हैं। मैं अभी इसकी पूरी सच्चाई बताता हूँ। मैं देखें ये जो बिल है ना जो मौलाना का, और जिस पर वफाकुल मदारिस भी अब सब मिलकर कि जनाब इंडोर्स कर दिया है, और ये भी कह दिया कि आज जो तकरीर की है कि अगर पार्लियामेंट में कानून के मुताबिक हल नहीं हुआ तो मैदान में हल होगा, उसकी तौसीक भी कर दी है वफाकुल मदारिस ने, और साथ में कहा कि जो मौलाना कह रहे हैं वही दुरुस्त है। तो इसका मतलब ये लड़ाई होगी ना। अच्छा एक लम्हे को मान लें, इनकी मर्जी के मुताबिक भी बिल पास हो जाता है या नहीं होता है। हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम, सूबाई हुकूमतों के ज़ेर इंतज़ाम बोर्ड हों या इनके जो अलग से बोर्ड बन चुके हैं उसके तहत हों, और ये एक लम्हे को मैं ये कह रहा हूँ कि आप समझ लें कि ये वफाकी हुकूमत या सूबाई हुकूमतों के ज़ेर इंतज़ाम है, मगर इन्हीं के कब्जे में है, इन्हीं के पास रजिस्ट्रेशन है, चंदे का हिसाब इन्हीं का है, सब कुछ इन्हीं का है। यहाँ साइंस और टेक्नोलॉजी भी ले आइए, आप लिटरेचर भी ले आइए, सब कुछ ले आइए। आपको क्या ख्याल है जो इनकी बेसिक तालीम है, जो इन्हें पढ़ाया जाता है, जो तासुब इन्हें सिखाया जाता है, जो फ़िरका बंदी है वो ख़त्म हो जाएगी। ये लोग जिस हालत में भी हों, बल्कि मैं समझता हूँ कि अगर ये सूबाई हुकूमतों के ज़ेर इंतज़ाम होंगे तो ये नॉर्मल कोर्स में आपके और बच्चों के साथ होंगे, और ये जहाँ जहाँ मुलाजमतें करेंगे, जहाँ जाएंगे वहाँ का क्या माहौल होगा। मतलब ये स्कूल कॉलेजों में जो करते हैं वो किसी से ढका छुपा है क्या? अपनी ईमानदारी से बताएं कि बगैर पर्दा क्यों जा रही है, तूने दुपट्टा क्यों नहीं ओढ़ा हुआ है, और तू लोगों के सामने क्यों आई है। ये तो असेंबली में भी हो चुका है ना कि जनाब वो ब्रीफिंग देने लड़की आई है, वो कह रहे हैं कि तू दुपट्टा सर पे रख। तो ये एक माइंड सेट है। अच्छा फिर ये कौन लोग हैं? उसामा इनके मदरसों से पढ़े हैं, तालिबान इनके मदरसों से पढ़े हैं, ये वही लोग हैं ना सारे के सारे। आप इनसे समझते हैं कि ये कोई तब्दील लाएंगे, और ये 2 कदम आगे बढ़ते हैं, 4 कदम आगे बढ़ते हैं, 2 कदम पीछे हटते हैं। ये पूरे मुल्क में मदरसों का जाल बिछा चुके हैं। कुछ 40-50 हज़ार मदरसे हैं, बताते तो लोग 30,000 के करीब है, मगर ये 40 से 50 हज़ार है। फिर लाखों की तादाद से बजाय तो 1.5 लाख मस्जिदें बताते हैं, मगर मुसल्ले और सारा लगा ले तो कोई 3 लाख मस्जिदें हैं। फिर बज़ाहिर आपको मज़ार भी 1,000-2,000 नज़र आते हैं, 3,000 नज़र आते हैं, मगर वो भी कोई 10,000 से कम नहीं है, जहाँ मिन्नतें, धागे, तावीज़, मुजाविर, धमाल सारा कुछ है ना, चर्च भी है, और क्या क्या बयान किया जाए। ये जो जहर बोया जा रहा है इस माशरे में, और जो ऑलरेडी घर घर पहुँच चुका है, मतलब कितनी बार बताया जाए कि जो आज का पाकिस्तान है, सिर्फ 40 साल पीछे चले जाइए तो ज़मीन आसमान का फर्क नज़र आता है ना। तो ये इंतहा पसंदी तो घर घर पहुंच गई है। अब दहशतगर्दी आपके ख्याल में मारने से ख़त्म हो जाएगी, या जहाँ पर हुकूक खा लिए गए हैं, उनके रोज़ बच्चे मर रहे हैं, आप भी इधर भी मर रहे हैं, वो भी शहीद कहते हैं, आप भी शहीद कहते हैं, ये मामला ख़त्म होने वाले नजर आते हैं आपको? इसका कोई हल है? सियासतदान तो बोल भी नहीं सकता, बात भी नहीं कर सकता, वो हाँ में हाँ मिलाता, उसे इक़्तिदार में अपना हिस्सा चाहिए, उसे तो सिर्फ मजम्मत करनी होती है, अफसोस का इज़हार करना होता है, सलूट मारना होता है, इसके अलावा तो कुछ नहीं है ना। अब मैं बताता हूँ कि इस मुल्क में असल सिचुएशन क्या है। मैं आपको पहले एक वीडियो दिखाता हूँ, 2 वीडियो मैंने कहा ना, तो इस वीडियो को देखें कि इस मुल्क को चला कौन। कई सालों में ऐसा होता है कि आधी पाकिस्तान की जो काबीना होती है सिर्फ एक स्कूल से पढ़ी हुई होती है,
خان صاحب عمران خان صاحب کے کچھ آخری سال کے اندر آئی تھنک 60% آف ہز کیبنٹ واز جسٹ فرام HSN کالج لاہور. لیکن میں عمران خان کو وہ نہیں کرتا ہوں بلیم. وہ پاکستان کی ہسٹری میں ہے کہ کوئی بھی پرائم منسٹر ہو آدھی اسکول جو آدھی کابینہ تقریباً آپ کی HSN کالج لاہور سے آتی ہے. آدھے آپ کے سپریم کورٹ کے جج صاحبان جو ہیں وہ HSN کالج لاہور سے ہوتے ہیں. آدھے 50%. 40 لاکھ اسکول ہیں. اگر 4 لاکھ اسکول ہیں اس ملک میں ہیں, 3-4 لاکھ اسکول ہیں, تو 10,000 اسکول میں سے ایک آدمی کابینہ میں آنا چاہیے اور 20,000 اسکولوں میں سے ایک آدمی اسکول کا بچہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کا جج بننا چاہیے. یہاں پہ ایک اسکول جو ہے وہ آدھے سپریم کورٹ کے جسٹس دے رہی ہے آپ کو. تو اس اسکول میں جانا یا نہ جانے سے کتنا فرق پڑ جاتا ہے. ٹھیک ہے, ایک اسکول ہے صرف لاہور میں. ایک اسکول کراچی میں, کراچی گرامر اسکول. پاکستان کے آدھے سے زیادہ بزنس مین امیر ترین جو ہیں وہ اس اسکول سے نکلے ہیں. جو پاکستان کے ٹاپ پروفیشنلز ہوتے ہیں, ملٹی نیشنلز کے ہیڈز, یونیلیور کے ہیڈز اور کراچی اپنے بینکوں کے ہیڈز, اور وہ ایک اسکول سے آئے ہوئے ہوتے ہیں, کراچی گرامر اسکول سے. اگر کراچی گرامر اسکول, لاہور کے HSN کالج, 3 امریکن اسکول, کیڈٹ کالج حسن عبدال, یہ 4 اور 1-2 اور مہنگی پرائیویٹ اسکول ہیں یہاں وہاں پہ. TSS کے نام سے, TNS کے نام سے کچھ, ایک روٹس ہے, بیکن ہاؤس ہے, 1-2 کیمپس. یہ نکال لوں تو 8-9 ہزار بچے جو ہیں وہ پاکستان کے, یہ 8,000 بچے پاکستان کے اندر اس سال جو ہے جو گریجویٹ کریں گے ان اسکولوں سے. یہ اگر پاکستان اسی طرح چلتا رہا تو اگلے 30 سال بعد یہ ڈومینیٹ کریں گے پورے پاکستان کو. باقی لوگ جو ہے نا ان کو یہ ٹاپ پوزیشن نہیں ملے گی. یہ 8,000 بچوں کے لیے. اس کی وجہ بھی بتا دوں. اس کی وجہ یہ کہ آج جو پاکستان کو ڈومینیٹ کر رہے ہیں وہ انہی 8,000 بچوں کے والدین ہیں. انہی 8,000 والدین بھی کیوں, والد ہی کہیں نا, انہی 8,000 بچوں کے صرف والد ہیں جو انہی اسکولوں سے پڑھ کے نکلے ہیں. وہ سندھ کلب کراچی میں, لاہور میں پنجاب کلب, اور اسلام آباد میں اسلام آباد کلب کے ممبر ہیں. ایک آدھ کسی آرمی کے گولف کورس کے ممبران ہوں گے. تو یہ ایک برہمن ہم نے بنائے ہوئے, اپنے ایلیٹ بنائے ہوئے ہیں پاکستان میں, ٹاپ 1%. And Pakistan works wonderfully well for that top 1%. And I am part of that top 1%. Let me just, say this right off the bat. The political elites, the corporate elites, the military elites, the bureaucratic elites, the professional elites, یہ 5 elites ہیں, یہ 8,000 بچوں میں سب آئیں گے. اور یہ پاکستان جو ہے یہ 8,000 بچوں کے لیے چل رہا ہے اور باقی بچوں کے. اور وہ خاص پیٹرن پر آپ کو دنیا داری زندگی بتا رہے ہیں کہ آپ ٹرانزٹ میں ہیں. ایک یہ ہے, یہ کینیڈ کالج اور یہ ایچنسن, یہ انہوں نے بتا دیا نا, یہ اسی کا خود کا حصہ ہے. خود بھی کہہ رہے ہیں نا محترم مفتیٰ صاحب کہ میں بھی اسی کلاس کا حصہ ہوں. اچھا, یہاں پر ایک تو یہ ہمارے ہی لوگ ہیں نا, کوئی باہر کے آئے ہوئے تو نہیں ہیں. یہ 8,000 یا 5,000 یا 2,000 جتنے بھی ہیں, یہ یہاں پر بھی میرٹ پہ نہیں جاتے. آپ کو یاد ہے بھی پچھلے دنوں گورنر نے کسی کی سفارش کی تھی, کسی خاتون کے بچے کی, وہ بھی پالیٹیشین تھی, جھگڑا ہو گیا تھا. ایچنسن کالج کا پرنسپل جو ہے وہ استعفیٰ دینے پتر آیا تھا, اس سے پہلے بھی 2 بار ہو چکا ہے. یہاں پر بھی طاقت کے ذریعے اور سفارش کے ذریعے, دولت کے ذریعے ایڈمیشن ہوتا ہے, نارمل نہیں ہوتا. میں پرسنل لیول پہ جانتا ہوں گورنر سفارش کرتا ہے, اکثر کرتا ہے, کوئی لیفٹیننٹ جنرل کرتا ہے, کوئی بڑا میئر کرتا ہے, کوئی بڑا وزیر کرتا ہے, تب داخلہ ملتا ہے. میرٹ پہ نہیں ملتا. میرٹ پر تو اول تو عام بچہ تو تصور ہی نہیں کر سکتا نا. 1.5 سے 2 لاکھ روپے مہینے کا خرچہ ہے یہاں. کتنا؟ 1.5 سے 2 لاکھ. اور پھر جو تعلیم ہے وہ سب کے سامنے ہے. اور یہ انہوں نے صاف بتا دیا کہ جج بھی یہی ہیں, سیاستدان بھی یہی ہیں, بیوروکریسی بھی یہی ہے. اور اس بیوروکریسی نے, ان سیاستدانوں نے اور ان باقی ٹیکنوکریٹس نے, ان سب نے مل کے جو اس ملک کا ججوں نے حال کر دیا ہے, وہ کسی سے ڈھکا چھپا ہے. ان کی ایبلٹی تو آپ کے سامنے آ گئی نہیں کہ ایبلٹی یہ ہے اور کیپیبلٹی دونوں. کہ پچھلے دنوں بیان تھا کہ جی اب کوئی گاڑی شو روم سے بھی بغیر رجسٹریشن کے نہیں نکلے گی. مطلب یو کین, مائی گاڈ, میں تو سوچ بھی نہیں سکتا کہ بتانے والے بتاتے ہیں کہ اس ملک میں 40% تو گاڑیاں بغیر رجسٹریشن کی گھوم رہی ہیں جعلی نمبر پلیٹوں پہ. یہ 77 سال میں گاڑیوں پر پلیٹ نہیں لگا سکے. اور ایسے اگر واقعات کو ذکر کروں تو ہزاروں کی تعداد سے انہیں تو انسانی سویلائزیشن کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے, کیونکہ یہ یہاں رہتے نہیں ہیں.
ان کو ضرورت نہیں ہے, ان کے بچے تو باہر چلے جاتے ہیں, دولت کے انبار ہیں. 2 لاکھ روپے مہینہ کوئی نارمل آدمی تو نہیں افورڈ کر سکتا. اس میں ہاں وہ لوگ بھی ہیں جو نئے نئے دولت مند بنے ہیں, جو مختلف جگہوں سے طاقت کی بنیاد پر, بلیک میلنگ کی بنیاد پر, جو دکھا کے اچھے بن کر, میں بہت سی باتیں نہیں کرنا چاہتا, میں پرسنل لیول پہ چیزوں کو جانتا ہوں, وہ بھی اس کا حصہ بن گئے, میرج میں وہ بھی نہیں ہے نا. تو یہ سارے ہی صورت حال میں یہ دوسرا نظام ہے جس نے کنٹرول کیا ہوا ہے. ایک ان کا ہے جنہوں نے گلی محلہ کنٹرول کیا ہوا ہے, گھر کنٹرول کیا ہوا ہے. دوسرا یہ ہے جنہوں نے ریاست کنٹرول کی ہوئی ہے. اب میں تیسرا دکھاتا ہوں آپ کو, اسے غور سے دیکھیے اور فیصلہ کیجیے گا کہ آپ کو یہاں کوئی چیز سدھرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کیا ملا آپ کو؟ یہ یہاں پہ کتاب ملے ہیں, یہ کٹا بھرا ہوا تھا, اینٹیں لگی ہوئی تھی. یہ نصاب نیا جو ہے یہ کتاب ہے یہاں پہ ملے ہیں ہمارے یہاں بھائیوں کو. یہ ہم نے آ کے دیکھے ہوئے ہیں, اسی لیے ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ دیکھو کہ نیا نصاب ہے, نئی کتاب ہے. یہ 2 ہی تھے یا اس سے زیادہ بھی؟ 2 کٹے تھے. دوسرے کٹے یہاں پہ اندر بڑا پانی ہے نا, پہنچ نہیں سکے, جن پر پہنچ سکے وہاں سے لے کے. تو جناب یہ ہے تیسرا, سندھ ٹیکسٹ بورڈ کی کتابیں بوریوں بھر بھر کے دریا میں پھینک دی جاتی ہیں, بچوں تک نہیں پہنچنے دیتے. یہ تو سب جگہ سنا ہے نا کہ بھینسیں بندھی ہوئی ہیں, باڑے بنا دیے ہیں, گھوسٹ اسکول ہیں, ٹیچر آتا ہی نہیں ہے. پنجاب میں تنگ آ کے این جی اوز کو دینا شروع کر دیں. ان این جی اوز کو جو دوست ہیں, تعلقات ہیں انگلینڈ سے لے کے, میں وہ بھی سب پرسنلی جانتا ہوں. مگر بات یہ ہے کہ آپ نے, میرا کوئی تعلق نہیں ہے کوئی, مگر اسی سوسائٹی میں رہنا نا, آپ سے بدلہ لینے کے لیے کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو آپ لوگوں نے تو بولنا نہیں ہے, نکلنا نہیں ہے. تو شہادت میں تو نہیں لے کر آیا ہوں کہ میں نے شہید ہونا ہے, اور شہادت کا تو یہ حال ہے کہ مجھے کہنے دیجئے کہ ابھی سکوت ڈھاکہ پہ اور پشاور شانے جو بچوں کے اسکول میں واقع ہوا, اس پہ جو رنڈی رونا ڈالا گیا, رنڈی صاحب کہہ رہا ہوں, آئی مین اٹ, رنڈی رونا ڈالتے ہیں. کیونکہ اگر آپ سیکھتے نہیں ہیں کسی بات سے, اسے سمجھتے نہیں ہیں, اس پہ نظامت کا اظہار نہیں کرتے ہیں, اسے رنڈی رونا ہی کہا جاتا ہے. اور اس سے بہتر کوئی لفظ نہیں ہو سکتا. کیونکہ وہ عورتیں, ان کے ویڈیو موجود ہیں, وہ کہتی ہیں کہ بند کریں یہ شہادت اور اس کے ڈرامے. ہمارا بچہ اسکول گیا تھا, وہ شہید ہونے نہیں بھیجا تھا ہم نے. اور پھر سب سے پہلے جواب دیں, احسان اللہ احسان کو کس نے چھوڑا, جس نے سب سے پہلے اعلان کیا تھا کہ یہ واقعہ, یہ سانحہ ہم نے کیا ہے, یہ 124 بچے, استاد, چوکیدار, سب کو ہم نے مارا ہے. وہ تو آپ کی کسٹڈی میں تھا, وہ کیسے چلا گیا؟ اور وہ ٹویٹ کرتا تھا, اب اسے ہاتھ پیر جوڑ کے سنا ہے, اس کے ٹویٹ کو آئے ہیں. تو اب یا کسی کو سزا ملی تھی آرمی اسکول میں, وہ کس کی باؤنڈری میں تھا, اس کا ذمہ دار سیکورٹی کا کون تھا؟ سب کو معلوم ہے کہ نیکسٹ ایئر برسی کے موقع پہ جو ماں باپ احتجاج کر رہے تھے ان کو اندر بھی نہیں جانے دیا گیا تھا, سب کو معلوم ہے. بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کہیں کچھ طے کر لیا ہے, یا بتا دیا گیا ہے جنہوں نے یہ سب کچھ ڈیزائن کیا تھا, یہ ملک دیا تھا. اور اس کی آپ کو ایک اور اسٹیج دکھاتا ہوں, پھر اسے غور سے دیکھیے گا تو آپ کو سمجھ میں آئے گا. بلکہ پہلے بتا دیتا ہوں دکھانے سے پہلے کہ پوری دنیا میں جو سب سے زیادہ امیگریشن اپلائی ہوا ہے نا 2023 میں, شاید 16 لاکھ سے ابو لوگ پاکستانی ہیں. دوسرے نمبر پہ سوڈان ہے, کوئی 14 لاکھ کے قریب. اور سوڈان میں کیا ہو رہا ہے اب پتہ ہے نا آپ سب کو, اچھی طریقے سے معلوم ہے نا. تو سوڈان سے بھی آگے ہیں آپ. اور اس کے بعد تیسرے نمبر پہ انڈین ہے 9 لاکھ سم تھنگ. اور انڈیا کتنا بڑا ملک ہے ہم سے؟ 6 گنا بڑا. اگر 16 لاکھ ہمارے ہیں, 16.5 لاکھ, تو وہاں تو کوئی 2 کروڑ کے لوگوں کو کرنا چاہیے تھا نا. 1 ارب 40 کروڑ کے قریب لوگ ہیں, مگر آپ 25 کروڑ میں 16 لاکھ سے ابو جو ہے نا آپ نے امیگریشن اپلائی کیا ہوا ہے. اور ایک ایک کشتی میں 80 لوگ ڈوب کے مر جاتے ہیں آپ کے, اور چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر بھاگ رہے ہیں. اس سے اندازہ لگائیں کہ یہاں ہو کیا رہا ہے. اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ جناب وہ عراق بن جائے گا, شام بن جائے گا. کوئی کسر رہ گئی ہے؟ کوئی کسر رہ گئی ہے؟ بتائیے کیسے بننا ہے. اور
مجھے کچھ سمجھانے والا سمجھا دے. جو مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، جو اخلاقیات کا یہاں جنازہ اٹھ چکا ہے، یہاں کسی کی جان محفوظ نہیں ہے، نہ کوئی ٹریفک کا نظام ہے، اور میڈیا پر مکمل طور پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایوری تھنگ گوئنگ اسموتھ. اور پارلیمنٹ بھی بظاہر سجی ہوئی ہے، سپریم کورٹ بھی سجی ہوئی ہے، اور سارے میلے لگے ہوئے ہیں. اشرافیہ لٹریچر کے نام پہ بھی گیم کھیل رہی ہے، انٹرٹینمنٹ دے رہی ہے، مگر جو عام بستیوں میں حالات ہیں، کوئی پانی کے لیے بھاگا پھر رہا ہے، کوئی بجلی کے نام پہ رو رہا ہے، کوئی گیس کے نام پہ رو رہا ہے. ایک لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہوتی، دوسری شروع ہو جاتی ہے. کیا ہے یہ؟ آپ خود سوچیں کیا ہے. تو یہ پہلے اسٹیج دیکھ لیں، پھر اس کے بعد تھوڑا سا ایک 2-2.5 منٹ اور بات کر لیں گے. سب کچھ آپ کے ہاتھ میں تھا. نظام ایسے نہیں بدلتے. نظام بدلنے کے لیے کچھ محنت کرنا پڑتی ہے، اپنا حصہ ڈالنا پڑتا ہے. وہ فیض صاحب کا مشہور شعر ہے، پہلے بھی کئی بار سنایا ہے کہ یار یوں بھی بڑی چیز ہے مگر ہمدم. یار یوں بھی بڑی چیز ہے مگر ہمدم، وصال یار فقط آرزو کی بات نہیں. خالی خواب دیکھنے سے، آرزو خواہش کرنے سے یا مطالبہ کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. اس کے لیے اپنی ایفرٹ ڈالنی پڑتی ہے. with the dedication, with the passion, and with the all efforts and struggle, then you can achieve maybe. And most of the time you cannot within no time or within one time. No, it takes some time. 77 سال ہو گئے، آپ نے کبھی کچھ اٹیمپٹ بھی نہیں کی. کتنے بھاگیں گے یہ بتا دیں؟ کتنے بھاگ سکتے ہیں؟ اور دنیا آپ کو لینے کو تیار ہے. جو آپ کی مینٹلٹی ہے، مطلب یہ حال ہے کہ عمرے پہ جانے والوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان سے حلف لینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ تم وہاں جا کے بھیک نہیں مانگو گے. یا UAE وغیرہ میں، سعودی عرب میں آپ لوگوں کو یوں ویزے نہیں دیے جا رہے، نکال جا رہا ہے، جاب نہیں دیے جا رہے، کہ ان کے یہاں دنیا بدل رہی ہے. وہ ماڈرن ورلڈ سے کندھے سے کندھے ملا کے چلانا چاہتے ہیں. آپ اس کے خلاف ہیں. آپ واپسی کے سفر پر ہیں. آپ اسٹون ایج میں جانا چاہتے ہیں. آپ نے اپنے روٹی کے نوالے سے لے کر اپنے پیر کے ناخن تک مذہب گھسیڑ دیا ہے. یورپ امریکہ میں مذہب موجود ہے، ایسا نہیں ہے مذہب خدا نہ خواستہ ختم ہو گیا ہے. لوگ اللہ کو مانتے ہیں، اپنے رسولوں کو بھی پہچانتے ہیں، اس کی روشنی میں زندگی گزارنے کی کوشش بھی کرتے ہیں، مگر دوسروں پر نہیں ٹھوستے. وہ اگر کسی بات پہ عمل کرتے ہیں تو وہ دوسرے کو نہ کرنے پر برا نہیں جانتے. ان کے وہ خونی نظروں سے نہیں گھورتے. انہیں یہ نہیں کہتے کہ تم اگر ہمارے کہنے پہ نہیں، ہماری راہ پہ نہیں چلو گے تو ہم تمہیں مار دیں گے. وہ ایسا کچھ نہیں کرتے. ثبوت ہوں نا آپ کے سامنے، ایسے نہیں بول رہا. 40 سال سے رہتا ہوں. کبھی کسی نے اس بنیاد پہ ڈسکریمنیٹ نہیں کیا کہ محمد لاکھ آپ لوگ یہاں پر جھوٹے افسانے گڑھ لیں کہ اسلام فوبیا ہے، فلانا ہے. کیوں رہ رہے ہیں؟ نکل جائیں نا، بلا لیں نا واپس. یہ 16 ملین، یہ 16 لاکھ جو امیگریشن ہے نا، یہ سب وہیں ہوگا، یورپ میں، امریکہ میں، آسٹریلیا میں، کینیڈا میں یا سنگاپور میں. مطلب یہ تو امیگریشن نہیں دیتے نا. یہ جو آپ کے امہ کا ڈرامہ آپ کو یہاں دکھایا جاتا ہے، وہ بدل رہے ہیں اور اس ملا کے ساتھ اب چلنے پہ تیار نہیں ہیں. آدھے ملا ان کے بھی یہاں پر ہیں. جس دن یہاں دیکھیں، آخری بات یہ کہہ کے جا رہا ہوں کہ اگر اس ریاست کو بچانا ہے، جو مجھے اب نہیں لگتی، I'm sorry، تو یہاں پر ایک ایسی قومی حکومت آئے جسے سب کی حمایت حاصل ہو اور جس کے ہاتھ میں چابک ہو، ڈنڈا نہیں. اور سب کی جو بکواس کرتے ہیں، جو اس دنیا سے الگ رہنا چاہتے ہیں، ان کو دنیا سے غائب کر دیا جائے اب. اور وہ بہت تھوڑے ہیں، زیادہ نہیں ہیں. اب تو وہ غائب ہونے کے نام پہ خود ہی سدھر جائیں گے. نہیں تو پھر آپ کے حق میں اب یہی بہتر ہے، ورنہ آپ کی نسلیں کتنے، میں پھر آخر میں کہہ کے جا رہا ہوں، کتنے بھاگ جائیں گے. آپ رہنا ہی نہیں ہے. اور یہ باقی جتنے بھی اشرافیہ ہیں نا، سب کو پتہ چل چکا ہے کہ یہاں کیا ہونے جا رہا ہے. اب یہاں جنگ یہ ہو رہی ہے کہ کچھ اگر ہو جاتا ہے، اس کے بعد بھی ہمارا اقتدار کیسے قائم رہے گا.
تو یہ 3 تعلیمی نظام آپ سمجھتے ہیں جس میں ایک کی کوئی ویلیو نہیں ہے. جو غریب ترین طبقہ ہے، جو 80% 90% سے ابو ہے نا، اس کا تو کوئی حصہ ہی نہیں ہوگا ریاست میں یا کسی معاملے میں، اور وہ اس ملا کے زیر اثر ہوگا. اور جو ہو رہا ہے تیزی سے اس کی روشنی میں فیصلہ کر لیں یہاں کیا ہونے جا رہا ہے. اور ان نیچرل نظام چلتے نہیں ہیں، یہ طے شدہ بات ہے. ٹائم لگ سکتا ہے تھوڑا سا، مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ فریم سے باہر نکل جائیں آپ. فریم سے جب باہر نکلنے کا وقت آتا ہے تو آسمان پہ دیکھیں نا تارے ٹوٹ کے گرتے رہتے ہیں. آج کے لیے یاد دیجیے، انشاءاللہ اگر موقع لگا تو پھر کسی ویڈیو میں بات ہو نہیں جاندہ کرنا پیندا ہے، ہو نہیں جاندہ کرنا پیندا، جیون دے لئی مرنا پیندا. خون کی بیماریوں میں مبتلا، زندگی کے لیے ترستے ہوئے تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے مریض منو بھائی کے بعد اب آپ کی شفقت چاہتے ہیں. انہوں نے ملک کے لیے بہت کچھ کیا، آئیے ہم بھی ان کی سندس فاؤنڈیشن کے لیے کچھ کریں. منو بھائی کے مشن کو آگے بڑھائیں. تو پھر آئیں آپ بھی اپنی زکوٰۃ عطیات سندس فاؤنڈیشن کو دے کر بچائیے کسی بچے کی جان. یہ علی ہے. علی کو تھیلیسیمیا ہے. آج اسے اپنی سالگرہ پر بلڈ ٹرانسفیوژن کے لیے آنا پڑا. سندس فاؤنڈیشن گزشتہ کئی سالوں سے تھیلیسیمیا کے شکار ہزاروں بچوں کی زندگی میں امید اور خوشیوں کے رنگ بکھیر رہا ہے. بھی آپ اپنی خیرات، زکوٰۃ اور عطیات سندس فاؤنڈیشن کو بھجوا کر ان بچوں کی زندگی کے ٹمٹماتے چراغوں کو روشن رکھیں.